बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं 89 डिजिटल और मैं हूं आमिर मिर्जा। दोस्तों, शेर जंगल का बादशाह, अंडा दे या बच्चा दे ये उसकी अपनी मर्जी। ऐसा ही कुछ देखने में आया है। एक वाकया जो डिफेंस के इलाके में पेश आता है, एक केस रिपोर्ट होता है, दरखास्त पुलिस के पास जाती है और एक ग्रेड 20 के डॉक्टर जो अपना प्रोफेसर हैं और फातिमा जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी के आई डिपार्टमेंट के जो हैं वो हेड हैं, उनको बुलवाया जाता है थाने। जिस तरीके से बुलवाया जाता है, किस तरह से उनको धमकाया जाता है, ब्लैकमेल किया जाता है और थाने में बिठाकर इतना प्रेशराइज किया जाता है कि वो शख्स जो है जो एक सरकारी ओहदे पर भी है, ग्रेड 20 का अपना वो डॉक्टर है, और जो एएसपी साहिबान हैं, 2 ख़वातीन एएसपी, उन्होंने किस तरह से थाने में बिठाकर उनको प्रेशराइज्ड किया, उनसे एक तहरीर पर दस्तखत करवाए और फिर जब दोबारा कोई चेक लिए, वो सारा मामला जो है वो लगता ऐसे ही है कि जैसे जंगल शेर का बादशाह अंडा दे या बच्चा दे वो उसकी मर्जी। यहाँ पर कानून तो कहते हैं कि जंगल का ही चल रहा है और किसी की कोई सुनवाई भी नहीं होती। कोई ऐसा फोरम नहीं है जहाँ पर जाकर बंदा किसी के अगेंस्ट कोई शिकायत करे और अपनी दादरसी करवाए, इंसाफ हासिल कर सके। तो इस केस के हवाले से अगर मैं आपके साथ बात करूं तो एक है डॉक्टर अली जैन, गालिबन उनका नाम बताया गया है, और वो फातिमा जिन्ना जो मेडिकल यूनिवर्सिटी है उसके आई डिपार्टमेंट के हेड हैं। उनकी तरफ से सोशल मीडिया पर जो कोई इंटरव्यू भी दिए गए हैं और उन्होंने अपने साथ होने वाली ज़्यादती के मुतल्लिक आवाज़ उठाई है। 2 एएसपी साहिबान ख़वातीन एएसपी हैं, डिफेंस में लगी रही हैं। एक मौजूदा एएसपी हैं, गालिबन अपना बरीरा नाम है उनका, और जो एक साबका एएसपी सैयदा शहर बानो नकवी जो आजकल एसपी मॉडल टाउन तैनात हैं, उनके पास मॉडल टाउन डिवीजन का उनके पास चार्ज है और पहले वो एएसपी डिफेंस हुआ करती थी। अब जो डॉक्टर अली जैन हैं, उनकी जानिब से जो कहा गया है, जो सोशल मीडिया पर एक इंटरव्यू दिया गया है, उसके मुताबिक उनके साथ सरासर ज़्यादती हुई है। उनको डराया गया, धमकाया गया, ब्लैकमेल किया गया और ब्लैकमेल करके कह लें कि जो एक पार्टी है तो उनकी एक क्लाइंट, एक मरीज़ा जो थी, उसको जो है वो पैसे जो है वो दिलवाए गए। जो डॉक्टर अली जैन का मौक़िफ़ है वो आपके सामने रखते हैं। पहले उनका क्या कहना है, फिर उसके बाद जो एएसपी बरीरा हैं उनकी बात भी करेंगे और जो मरीज़ा है उनका मौक़िफ़ जो है वो भी आपके सामने रखेंगे। तो सबसे पहले आते हैं डॉक्टर अली जैन के बयान की तरफ, उनके मौक़िफ़ की जानिब। वो कहते हैं कि जी मेरा डिफेंस वाई ब्लॉक में एक क्लिनिक है, प्राइवेट क्लिनिक, जहाँ पर आँखों का इलाज किया जाता है, ऑपरेशन किए जाते हैं। उनका ये कहना है कि मैं 1 लाख से ज़्यादा ऑपरेशन जो है वो कर चुका हूँ और उनके पास एक खातून आती हैं, वो अपनी आँखों के ऑपरेट के लिए, तो उनसे ऑपरेट भी करवाती हैं। और डॉक्टर अली जैन का ये भी कहना है कि ये खातून जो मेरे पास आई हैं, इनको मेरे किसी क्लाइंट ने ही रेफ़र किया था। इनकी फैमिली के कुछ 12-14 लोगों को मैं ऑलरेडी ऑपरेट कर चुका हुआ हूँ। ये खातून का जब ऑपरेट होता है तो ये ऑपरेट के बाद सेटिस्फाइड नहीं होती, उसके बाद मेरे क्लिनिक पर आकर हंगामा आराई करती हैं, एब्यूज़ करती हैं, बुरा भला कहती हैं और अपने पैसों की डिमांड जो है वो वापस करती हैं कि जी अपना मुझे पैसे जो हैं वो वापस किए जाएं, आपने मेरा काम ख़राब कर दिया है। अब इसके बाद डॉक्टर्स जो होते हैं वो क्लिनिक में जब हंगामा आराई होती है, बाकी पेशेंट जो होते हैं वहाँ पर मौजूद होते हैं, उनके सामने ये सारा ड्रामा जो है वो चलता है। बहरहाल डॉक्टर अली जैन का मौक़िफ़ ये है कि वो अपनी इज़्ज़त या क्रेडिबिलिटी के उसमें उनको खातून को पैसे वापस करने पर आमादा हो जाते हैं। पहले तो उनका कहना ये कि मैंने 1.5 लाख रुपया उनसे लिया था ऑपरेट का, लेकिन उन्होंने धौंस से मुझसे कोई 4-4.5 लाख रुपया जो था वो उन्होंने मुझसे मज़ीद जो है वो लिया। अब वो किस मद में लिया कि उन्होंने ये कहा कि जी 1.5 लाख तो मेरा है और एक पेशेंट और जो मैं लेकर आई थी वो भी ठीक नहीं है, उसके भी पैसे वापस करें। तो डॉक्टर अली जैन ने को 3,84,000 रुपये का चेक जो था वो उनको दिया और उनसे जान छुड़वाई अपनी। और इस जब चेक दे दिया तो उसके अगले दिन कहते हैं कि जी मुझे कॉल आती है थाने से
اور ڈیفینس تھانے سے کال آتی ہے، اور یہ بات ہے غالباً کوئی اپریل 2025 کا واقعہ یہ بتاتے ہیں کہ آپریٹ ہوا، اور مئی کے مہینے میں سٹارٹ میں جو ہے ان کو کال آتی ہے کہ جی اپنا اے ایس پی جو اس ٹائم سیدہ شہر بانو نقوی تھیں وہ ملنا چاہتی ہیں، ان سے ملنا ہے، اور یہ پیغام ایس ایچ او دے کر جاتا ہے، اور جاتے ہوئے ان کا گارڈ جو ہے وہ اس کو پکڑ کر ساتھ لے جاتا ہے۔ اس کے بعد ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں میں گارڈ کو جا کے چھڑوا کر لے کے آتا ہوں، پھر اے ایس پی سیدہ شہر بانو نقوی جو ہیں وہ بلواتی ہیں مجھے، اور اپنے سامنے آفس میں بٹھا کے دوسری پارٹی کو بھی بلواتی ہیں، دونوں پارٹیوں کو بٹھایا جاتا ہے اور بٹھا کے سارا معاملہ ڈسکس کیا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد جو سیدہ شہر بانو نقوی ہیں ان کے متعلق جو ہے وہ ڈاکٹر علی زین کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے اپنے آفس میں دونوں پارٹیوں کو سنا، اور ہم جتنی بھی پروسیڈنگ وہاں پر ہو رہی تھی، جو سنوائی ہو رہی تھی، وہ ان کا کوئی اپنا ایک لوئر سبارڈینیٹ کہہ لیں یا ان کا کوئی ملازم جو تھا وہ سارا اس کی ویڈیو بنا رہا تھا، وہاں پر اس ساری پروسیڈنگ کی جو بھی گفتگو ہو رہی تھی۔ اب اس نے جب ویڈیو بنائی، اور ویڈیو بنانے کے بعد اے ایس پی صاحبہ نے یہ فرمایا، انہوں نے جو ڈیسیژن دیا، جو فیصلہ کیا، انہوں نے کہا جی ڈاکٹر صاحب ایک تو آپ جو ہے نا اس چیز کو مانیں کہ آپ کی غلطی ہوئی ہے، آپ نے غلطی کی ہے، غلط آپریٹ کیا ہے، اور اس حوالے سے ایک تحریر لا کے ان کے سامنے رکھی گئی، اس کے اوپر سائن بھی کروائے گئے، اور دوسری صورت میں انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس پھر اور بھی بہت سے طریقے ہیں۔ اب ڈاکٹر علی زین جو تھے انہوں نے کہا کہ میں اپنی عزت کی وجہ سے وہاں پر میں نے وہ تحریر جو لکھی ہوئی تھی اس پہ انہوں نے جو لکھا تھا، ایک تو پہلے انہوں نے یہ ان کو میں نے جو بتایا ایس پی کو یہ پیسے تو ان کے تھے وہ تو میں آلریڈی دے چکا ہوں، 1.5 لاکھ روپے ان سے میں نے لیا تھا، میں ان کو 3,84,000 روپے کا چیک جو ہے وہ دے چکا ہوں۔ تو وہ انہوں نے کیا کیا کہ وہ چیک جو تھا اے ایس پی شہر بانو نقوی کے پاس موجود تھا، انہوں نے وہ چیک میری موجودگی میں اٹھا کر اس خاتون کو دیا، اور کہا کہ جی یہ اب لیگل جو ہے وہ طریقہ اپنایا گیا ہے، اور یہ اب میں آپ کو لیگل طریقے سے چیک دے رہی ہوں، یہ چیک رکھیں آپ، اور جو تحریر لکھ کے دی تھی پولیس کی جانب سے اس کے اوپر ڈاکٹر صاحب کو پریشرائز کروا کر سگنیچر کروا لی۔ اب اس تحریر میں لکھا یہ ہوا تھا کہ ڈاکٹر صاحب نے اپنی غلطی جو ہے اس کو ایڈمٹ بھی کیا ہے، اور جو اے ایس پی نے فیصلہ دیا تھا سیدہ شہر بانو نقوی نے، ان کا یہ کہنا تھا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی موقف سن لیا، ان کا بھی موقف سن لیا، پیشنٹ آپ کا جو ہے وہ سیٹسفائیڈ نہیں ہے، تو سو یو آر گلٹی۔ تو یہ انہوں نے ڈیسیژن دے دیا، اور اس کے بعد تحریر پر سائن کروائے۔ تحریر میں یہ بھی لکھا تھا کہ اب فردر فیوچر میں، مستقبل میں، یہ خاتون جو آپ کی مریضہ تھی، آپ کی کلائنٹ تھی، اس کو اپنے علاج معالجے کے لیے جو بھی خرچہ کرنا پڑے گا اس کے تمام تر اخراجات ڈاکٹر صاحب آپ پے کریں گے۔ اب ڈاکٹر صاحب نے سگنیچر تو کر دیے وہاں پر، کیونکہ ان کو بہت زیادہ پریشرائز کیا جا رہا تھا، یا دوسرے لفظوں میں ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ مجھے دھمکایا جا رہا تھا، بلیک میل کیا جا رہا تھا۔ تو ان کا یہ کام ہو گیا۔ اب اس کے بعد کچھ 2 مہینے گزرتے ہیں، تو اس کے بعد پھر ایک نوٹس آ جاتا ہے کہ اس کے بعد وہ کہتے ہیں میرے سے 20,000 روپیہ اور لے لیتی ہیں وہ خاتون کچھ دنوں بعد کہ جی میں نے اینک بنوانی ہے، اور وہ اینک کا اتنا خرچہ ہے، وہ پیسے جو ہیں وہ بھی آپ ہی دیں گے۔ پھر دوسرا یہ ہوتا ہے کہ کچھ 2 مہینے گزرتے ہیں، کہتے ہیں کہ سکون سے گزرے، 2 مہینے بعد پھر کوئی ایک نوٹس آتا ہے کہ 70,000 روپے کا جو ہے وہ انہوں نے پھر کوئی خرچہ بتا دیا، اور وہ بھی وصول کر لیے۔ تو یہ کوئی 4,70,000 روپیہ غالباً شاید کہتے ہیں کہ اس خاتون کی طرف جا چکا ہے، 74,000 یا 70,000 جا چکا تھا، تو میں نے دے کے پھر جان چھڑائی۔ لیکن اب وہ اے ایس پی جو شہر بانو نقوی تھیں وہ وہاں سے چینج ہو جاتی ہیں، ان کو ایک اضافی اپنا پروموشن 1 اسٹیپ پروموشن کہہ لیں، یا ان کو ایس پی ماڈل ٹون جو ہے وہ لگا دیا جاتا ہے وہاں سے ہٹا کے۔ پھر اس کے بعد ان کی جگہ پر آتی ہیں ایک اور خاتون ایس پی، ان کا نام بریرہ بتایا گیا ہے۔ اب ان کی طرف سے جی پھر پیغام آتا ہے، پھر پولیس آتی ہے اور ایک پیغام دیتی ہے کہ جی آپ کو فوری طور پر تھانے بلوایا گیا ہے، اور ایک 10 لاکھ روپے کا نوٹس جو ہے وہ اس خاتون کی طرف سے بھجوایا جاتا ہے، وہ جو مریضہ خاتون تھی ان کی جانب سے بھجوایا جاتا ہے۔ اب وہ ڈاکٹر علی زین کہتے ہیں میں تو پریشان تھا کہ یہ 10 لاکھ روپے جو ہے یہ کس لیے، کس وجہ سے انہوں نے میرے سے ڈیمانڈ کی ہے۔ تو وہ پتہ لگتا ہے کہ جی وہ خاتون اپنے علاج معالجے کی غرض سے، ان کا موقف تھا اس خاتون کا کہ علاج معالجے کی غرض سے وہ بیرون ملک گئی تھی، وہاں پر جو ٹکٹ کا خرچہ ہوا، ڈاکٹر کی فیس، پھر اس کے بعد وہاں پر جو رہائش انہوں نے اختیار کی
وہ سارا خرچہ ڈال دیا. وہاں پر انہوں نے صرف ڈاکٹر کو چیک کروایا تھا اور اس کی فیس 95 پاؤنڈ دی تھی. اس کے علاوہ وہاں پر کوئی علاج معالجہ نہیں ہوا. اس کے متعلق ڈاکٹر علی زین کا کہنا ہے کہ وہ خاتون نے واپس آ کے کہتی ہیں کہ یہیں سے اپنا آپریٹ کروایا, کسی اور جگہ سے اپنا علاج معالجہ کروایا, اور اس کی رقم جو ہے وہ بھی اس میں کوئی 3-4 لاکھ روپے ڈالی, اور یہ سارے پیسے ملا کے کل کہتے ہیں کہ یہ کوئی 10 لاکھ سم تھنگ اماؤنٹ بنتی ہے, اور یہ سب انہوں نے ڈاکٹر علی زین کے ذمے ڈال دی. یہ تمام تر الزامات جو ہیں علی زین کی جانب سے لگائے جاتے ہیں. اب علی زین کا کہنا یہ ہے کہ مجھے جب کال آتی ہے اس نوٹس کے بعد ASP بریرہ کی جانب سے, تو وہ مجھے کہتے ہیں کہ جی اگر آپ فوری طور پر نہیں آئیں گے تو ہم آپ کے خلاف FIR کاٹ رہے ہیں. خیر, ڈاکٹر صاحب کا کہنا ہے کہ جی ہم گئے, وہاں پر میں گیا, جا کر میں نے بات چیت کی, تو مجھے وہاں پر انہوں نے بالکل اسٹریٹ, جو SP صاحبہ تھیں, انہوں نے یہ کہا کہ آپ کے پاس صرف 3 دن کا ٹائم ہے, اور صرف 3 دن کے اندر آپ نے یہ 10 لاکھ روپیہ ادا کرنا ہے اس خاتون کو. آپ نے کیونکہ سگنیچر کر کے دیے ہوئے ہیں, آپ نے کانٹریکٹ سائن کیا ہوا ہے, تو یہ آپ کے ذمے بنتے ہیں. اچھا, اس کے اگینسٹ جو ڈاکٹر علی زین ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم جب جس پیشنٹ کا جو ہے ہم ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, تو اس ٹریٹمنٹ سے پہلے بھی ہم کوئی جو ہے وہ سگنیچر کرتے ہیں, ایک اپنا کہہ لیں کہ ہماری ٹرمز اینڈ کنڈیشن جو ہوتی ہیں اس کے حوالے سے ہم جو اپنے پیشنٹ ہیں ان کے سگنیچر بھی لیتے ہیں, اور ہم نے لیے بھی ہوئے ہیں. لیکن ہمارے سگنیچر, جو ہماری ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں, وہ کہیں بھی میٹر نہیں کرتی. ایک سادہ کاغذ کے اوپر جو پریشرائزڈ کر کے, بلیک میل کر کے, دھمکا کے جو ایک سگنیچر کروائے گئے تھے مجھ سے, اس کی بنا پر مجھے اب FIR درج کرنے کی دھمکی دی جا رہی ہے, اور مجھے ڈرایا جا رہا ہے, دھمکایا جا رہا ہے. تو مجھ سے یہ اس چیز پر آمادہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میں 10 لاکھ روپیہ ان کو دے دوں. ڈاکٹر علی جان کہتے ہیں کہ جی میں اب کیا کروں, اپنی عزت, اور کیونکہ میں نے تھانہ کچہری کبھی دیکھا نہیں, تو میں نے اپنی عزت کی خاطر جو ہے وہ وہاں پر خامی بھر لی, کہ یہاں پر اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ بار بار ASP مجھے کہہ رہی ہیں کہ ہمارے پاس اور بھی بہت سے طریقے ہیں, ہم فوری طور پر FIR بھی درج کر لیں گے آپ کے خلاف. تو اس خوف کی وجہ سے جو ہے وہ پیسے کہہ لیں کہ دینے کے لیے میں آمادہ ہو گیا, اور پھر میں نے کوئی ٹرمز اینڈ کنڈیشن طے کر کے ان کو 3 چیک جو ہیں وہ دے دی. کوئی 3 لاکھ سم تھنگ, 3 لاکھ سم تھنگ اینڈ 3 لاکھ سم تھنگ, اس طرح سے کوئی 3 چیک جو ہیں انہوں نے اس خاتون کو وہاں پر ادا بھی کیے. ان میں سے ایک چیک وہ اس دسمبر 5 کو غالباً کہتے ہیں کہ شاید کیش بھی ہو چکا ہوا ہے, اور باقی کے 2 چیک جو ہیں وہ آگے کوئی جنوری کے مہینے کا ہے, شاید ایک اس سے اگلے مہینے کا ہے. تو یہ الزامات جو ہیں وہ ڈاکٹر علی زین نے لگائے, اور انہوں نے اس کے ساتھ ہی جو اپنی ہماری CM صاحبہ ہیں میڈم مریم نواز, ان سے یہ ریکویسٹ بھی کی ہے, اپیل بھی کی ہے کہ خدا را میری اس کے اپنا کہہ لیں کہ یہ کرپٹ پروسیس جو ہے اور جو بلیک میلنگ ہے, میری اس سے جان چھڑائی جائے. اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ مقصد میرا یہ ہے کہ یہ سارا کچھ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ دوبارہ جو ہے کسی کے ساتھ اس طرح کا عمل نہ کیا جائے, کیونکہ یہ سراسر زیادتی ہے. جنگل کا قانون ہے کہ میں حق پر ہونے کے باوجود میرے ساتھ اس طرح کی زیادتی کی گئی ہے. یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد یہ تھا, سوشل میڈیا پر آنے کا مقصد یہ تھا, انٹرویو دینے کا مقصد جو تھا ڈاکٹر علی زین کا یہ تھا, ایسا کہنا ہے ڈاکٹر علی زین کا. اب اس کے اگینسٹ جو ہے وہ خاتون جو مریضہ تھی جنہوں نے اپنا علاج معالجہ کروایا تھا, ان کا یہ کہنا ہے کہ میرا انہوں نے کام سارا خراب کر دیا تھا, اور جو کام میرا انہوں نے خراب کیا, اور میرا ہی نہیں بلکہ یہاں پر بہت سے لوگوں کا انہوں نے کام خراب کیا ہے. یہ صرف پیسے اینٹھنے کے لیے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں پر بیٹھ کر لوگوں سے یہ پیسے بٹورتے ہیں, ان کا کام بھی خراب کر دیتے ہیں. لوگوں کی نظریں جو ہیں, بینائی جو ہے وہ کئی لوگوں کی جو ہے وہ جا چکی ہوئی ہے, خراب ہو چکی ہوئی ہے. تو ان کا مقصد یہ تھا کہ میرا یہ سارا کرنے کا مقصد صرف ڈاکٹر علی زین کو سبق سکھانا تھا, اور سبق سکھانے کا مقصد یہ تھا کہ دوبارہ کسی کے ساتھ وہ اس قسم کی زیادتی نہ کریں, اور کسی کی بینائی سے نہ کھیلیں, اور ان کو لوگوں کو اس طرح سے ٹریٹ نہ کریں جس طرح سے مجھے ٹریٹ کیا گیا ہے. یہ اس خاتون کا مقصد تھا. علاوہ ازیں اس خاتون کا یہ بھی کہنا تھا کہ
जब उनसे अपना सवाल किया गया कि सोशल मीडिया पर एक इंटरव्यू के दौरान, तो उनसे पूछा गया कि आपका ताल्लुक़ आपकी अजीज़दारी एएसपी सैयदा शहर बानो नकवी के साथ है, तो उन्होंने इनकार किया और उन्होंने कहा कि मेरा उनसे कोई रिश्तेदारी नहीं है, मैंने जस्ट एक एप्लीकेशन जो थी वो दी थी क्योंकि मेरे साथ ज़्यादती हुई थी और उसकी उन्होंने दादरसी की है। इस हवाले से जो एएसपी बरीरा हैं उनका भी ये कहना है कि डॉक्टर साहब ने जो पहले माजी में फ़ैसला हुआ था, इन्होंने साइन करके दिए हुए थे, इन्होंने एडमिट किया था कि जो भी ख़र्चा होगा इस खातून का मुस्तकबिल के हवाले से तो वो अपना डॉक्टर अली ज़ैन जो है वो ही पे करेंगे, और उन्होंने अपनी गलती को एडमिट भी किया था। यानी कि वो सैयदा शहर बानो नकवी के दौर में जो एक पेपर पर साइन करवाया गया था उसका वो तस्करा कर रही थी, और उसी बेस पर वो एफआईआर दर्ज करने का भी डॉक्टर अली ज़ैन को कह रही थी। तो ये कहानी थी सारी डॉक्टर अली ज़ैन की। अब इसमें देखें कि डॉक्टर अली ज़ैन कोई छोटा मतलब तो नहीं, शख्स 20वें ग्रेड का वो अपना एसोसिएट प्रोफेसर भी है, और फिर उनका ये भी कहना है कि मैंने बहुत से जजेस के ऑपरेशन किए हैं, बड़े बड़े लोगों के ऑपरेशन किए हैं, लेकिन मैं क्योंकि अपनी इज़्ज़त की वजह से खामोश हूँ, मैंने किसी से कोई राब्ता नहीं किया, किसी को अप्रोच नहीं किया। अब देखने वाली बात इसमें यह है कि अली ज़ैन किस कदर गलत हैं, डॉक्टर अली ज़ैन इस सारे मामले में कहाँ तक गलत हैं। क्या आया कि वाकई अली ज़ैन का क्लिनिक जो है वो वाकई उन क्लिनिक्स में शुमार है, जैसा कि हम अक्सर देखते भी हैं, जिक्र भी करते हैं, और बहुत सी मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं प्राइवेट हॉस्पिटल्स और प्राइवेट क्लिनिक्स के हवाले से कि वहाँ पर किस तरह से लोगों से लूट मार की जाती है, किस तरह से लोगों से वहाँ पर पैसे वसूले जाते हैं, और वहाँ पर अगर कोई मुतवस्सित तबके से मिडिल क्लास फैमिली का कोई शख्स वहाँ पर इलाज मालजे के लिए चला जाए तो उसके साथ वहाँ पर क्या सलूक होता है। अव्वल तो एक आम बंदे की बिसात ही नहीं इतनी कि वो इन क्लिनिक्स पर जाकर या प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जाकर वहाँ पर अपना इलाज मुआवजा करवा सके। अगर कोई मजबूरी के आलम में भूला बिसरा वहाँ चला भी जाए और उसके साथ इलाज मुआवजा वहाँ करवाए, और किसी स्टेज पर आकर अगर वो अपने पैसे अदा ना कर सके तो उसके साथ क्या सलूक किया जाता है, इस किस्म की बहुत सी मिसालें हैं। देखना ये होगा कि आया कि वाकई उस खातून का केस ख़राब हो गया था या अपना डॉक्टर अली ज़ैन इसके मुतल्लिक ठीक कह रहे हैं। अली ज़ैन ने यह भी कहा कि हमारा जो अपना डॉक्टरी पेशा है उसके जो रूल एंड रेगुलेशन या लॉ जो है उसके मुताबिक अगर कोई पार्ट जिस्म का ज़ाया भी हो जाए डॉक्टर से किसी इलाज मुआवजे के दौरान तो उसका ज़्यादा से ज़्यादा जुर्माना 2 लाख रुपया है। और वो कहते हैं अगर किसी की जान भी चली जाए तो उसकी भी एफआईआर दर्ज नहीं होती, और ये थाने कचहरियों में तो मामला जाते नहीं, बल्कि ये जो हमारा अपना हेल्थ केयर का जो भी उन्होंने मेडिकल के हवाले से बनाया गया है वहाँ पर ये केस फाइल किया जाता है, वहाँ पर इंक्वायरी होती है, वहाँ पर बोर्ड बैठता है और फिर उसके बाद फैसला किया जाता है, और उसके फैसले के बाद अगर कोई फौजदारी केस बनता हो तो फिर थाने कचहरी रेफर किया जाता है। तो पुलिस ने ये सरासर ज्यादती की है, उनको प्रेशराइज किया, उनको ब्लैकमेल की है, ये डॉक्टर अली ज़ैन का कहना है। दूसरी तरफ देखना ये है कि वो खातून मरीज़ा जो है वो कितनी बाअसर है, उनके पीछे सिफारशी कौन है, किसके लिए वो वीडियो जो थी वो बनाई जा रही थी, वो किसको भिजवानी थी, और ये फैसला डिसाइड करके उनको पैसे दिलवा कर किसको खुश किया जाना था, किसको राज़ी किया जाना था, और किस तरह से वो एएसपी हजरात जो 2 ख़वातीन थी उन्होंने अपनी नौकरी जो थी वो की है, किसके कहने पर उन्होंने ये तमाम तर एक्ट किया है और इतना आउट ऑफ द वे जाकर डॉक्टर अली ज़ैन को प्रेशराइज किया। ये सारी चीज़ें देखने वाली हैं, लेकिन इसमें सबसे पहली चीज़ देखने वाली ये है कि आया कि डॉक्टर अली ज़ैन की जो क्लिनिक है उसके हवाले से गालबन ये अपना डिफेंस वाई ब्लॉक में है क्लिनिक उनका, इसके हवाले से ये देखना पड़ेगा कि आया कि क्या ये क्लिनिक भी उन ही प्राइवेट हॉस्पिटल्स और क्लिनिक जैसी हैं जहां पर लोगों से लूट मार की जाती है, जहां पर लोगों की डेड बॉडीज डिटेन कर ली जाती हैं और जब तक वो उनके बकाया जात फाइनल नहीं अदा कर देते तब तक उनको डेड बॉडीज तक नहीं दी जाती और उनको ज़लीलो ख्वार किया जाता है, उनको रुसवा किया जाता है, उनके साथ बदमाशी की जाती है। सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि आया ये क्लिनिक इसका स्टेटस क्या है, और इस क्लिनिक के जो डॉक्टर अली ज़ैन हैं
وہ کس طرح سے لوگوں کو ٹریٹ کرتے ہیں، ان کے ساتھ واقعی میں وہ علاج معالجے والے معاملات ہی رکھتے ہیں، یا ان کا کلین جو ہے وہ بھی لوگوں کے ساتھ لوٹ مار کا جو ہے وہ بازار سرگرم کیے ہوا ہے۔ اس حوالے سے بھی دیکھنا بہت ضروری ہے۔ دوسری جانب اگر اس خاتون کی طرف جائیں اور ادھر سے دیکھیں تو ان خاتون کا جو بیرون ملک سفر ہے، اس کی ٹکٹ اور باقی کے معاملات جو ہیں، یہ ہمارے خیال سے جو اپنا ایک عام تاثر ہے یا مختلف لوگوں کی بھی یہ رائے ہے کہ وہ زیادتی ہے۔ جو اپنا ایکسپینس تھے وہ ان کو ڈاکٹر نے جو ادا کر دیے ہوئے تھے، اس کے علاوہ اب یہ جو چیزیں ڈالنی ہیں یہ سراسر زیادتی ہے اور یہ ظلم ہے۔ اور میں نے جیسے سٹارٹ میں کہا تھا کہ یہاں پر کیا جنگل کا قانون ہے؟ یہاں پر کسی کی کوئی سنوائی نہیں ہے۔ جب اس ڈاکٹر کے ساتھ اس قسم کا سلوک ہوا ہے تو ایک عام آدمی کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہوگا؟ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔